सिक्का बन नाम अल-रहमान डेवलपर्स। अल-रहमान डेवलपर्स एंड अल-रहमान एजुकेशन सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड के ज़ेरे तमाम जो है यहाँ पे लाहौर सिटी कॉलेज ज़फ़रवाल कैंपस की ग्राउंड ब्रेकिंग होने जा रही है। आप देख रहे हैं कि पूरी तरह तैयारी जारी है। इत्तेफाक से सुबह के वक्त यहाँ बारिश हुई जिसकी वजह से यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत हुई, लेकिन अभी आप देख रहे हैं, अगर मेरा कैमरामैन दिखाए तो आपको ट्रैक्टरों के ज़रिए, ट्राली के ज़रिए उसको ज़मीन को हमवार किया जा रहा है। थोड़ी देर में CEO अल-रहमान डेवलपर्स मियां मोहम्मद मुश्ताक साहब भी पहुँच जाएंगे और ये ग्राउंड ब्रेकिंग होगी। और इसमें हम आपको ये बताते चलें कि ये इस इलाके का पहला ऐसा कॉलेज बनने जा रहा है जो ना सिर्फ यहाँ के एजुकेशन के हवाले से, यहाँ के बच्चों की तालीम के हवाले से अपना मुनफरिद किरदार अदा करेगा, बल्कि इस इलाके में रहने वालों के लिए एक तरक्की की नई राहें मुतय्यन करेगा। जी, अल-रहमान डेवलपर्स के CEO मियां मोहम्मद मुश्ताक साहब ने अभी चंद लम्हे पहले अल-रहमान एजुकेशन सिस्टम की जो बुनियाद रखी है वो ज़फ़रवाल में कैंपस का इफ्तिताह किया है। हम इस हवाले से बात करेंगे, मियां साहब से दरियाफ़्त करने की कोशिश है। मियां साहब, अंदाज़न कितने अरसे में ये प्रोजेक्ट मुकम्मल हो जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो हमारी कोशिश होती है, अगर ठेकेदार हमें कहीं पे कोई प्रॉब्लम ना डाले या कोई मौसमी हालात को ऐसे ना हो जिसकी वजह से ये डिले का सबब बने, लेकिन हम इंशाल्लाह 8 महीने में इस बिल्डिंग को मुकम्मल करके अल्लाह के फजल करम से वर्किंग में ले आएंगे। अच्छा मियां साहब, यहाँ के ज़ाहिर है बता रहे थे अदरीस साहब के टेक्निकल एजुकेशन का भी सिलसिला है, तो क्या मुस्तकबिल में इसको आप यूनिवर्सिटी तक भी लेके जाना चाहेंगे? जी, इससे पहले जो हमारी डिस्कस हुई या हमें जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने फैसिलिटी दी, वो हमें एक चार्टर दिया उन्होंने ना, LCU के नाम से, लाहौर सिटी यूनिवर्सिटी के नाम से। हमने वो भी वर्किंग स्टार्ट की है। वो जो डॉक्यूमेंट्री वर्क होता है गवर्नमेंट के अदारों के साथ इलाक़ में, जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह देने होते हैं, उस पर अदरीस साहब वर्क कर रहे हैं। हमने इसी दौरान सोचा कि क्यों ना हम अपने इलाके से इसकी बुनियाद रखें। हमने ये कॉलेज की बिल्डिंग बनाई है, लेकिन आने वाले दिनों में इंशाल्लाह ताला हम इसको कैंपस में बदलेंगे, जो यूनिवर्सिटी का कैंपस होगा। बहुत शुक्रिया मियां साहब। व्यूअर्स, यकीनन इस इलाके की तमीर व तरक्की का, जैसे मियां साहब ने जिक्र किया, उस तरह तालीमी मेयार को ना सिर्फ बुलंद करेंगे बल्कि इस इलाके के स्टूडेंट्स के साथ साथ वालिदैन के लिए भी बहुत सारी आसानी होगी, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में जो तालीम का मामला है बहुत महंगी हो चुकी है। तो मियां साहब, इसके हवाले से भी कुछ प्लान है कि लोगों को सस्ती तालीम भी मिलेगी, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में तो बहुत ज़्यादा महंगा हो गया। जिस तरह के सबसे बदनाम जो है वो डेवलपर्स हजरात हैं दुनिया में, अगर देखा जाए वहाँ पे देखा जाता है कि कोई भी बंदा बिना किसी चीज़ की पैमाइश किए हुए, बिना को नापे तोले, प्रॉफिट की रेशो निकाले कारोबार करते हैं। और अल्लाह का शुक्र है कि मुझे वो एजाज़ हासिल है कि मैंने प्रॉपर्टी की दुनिया में जाके, डेवलपर्स की दुनिया में जाके लोगों को बता दिया है कि जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हकामात के मुताबिक प्रॉफिट अलाउ है, वही आपको प्रॉफिट लेना चाहिए। इसमें भी हम कोशिश करेंगे कि इंशाल्लाह ताला इन लोगों को फैसिलिटेट किया जाए, क्योंकि हम अपने अदारे पे ख़ुद बैठे हुए हैं। हमने फ्रेंचाइज नहीं ली। हमारे जो मालकान हैं, हमारे ओनर हैं, जो पॉलिसी मेकर हैं, वो लाहौर नहीं बैठे हुए, वो इस अदारे के बीच में बैठे हुए हैं। और इस अदारे के लोगों को देख के इंशाल्लाह ताला इसकी प्रॉफिट रेशो बहुत कम लेंगे और ये लोगों के लिए मफीद साबित होगा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। इस वक्त हमारे साथ अल-रहमान एजुकेशन सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड के प्रोजेक्ट डायरेक्टर मोहम्मद अदरीस साहब मौजूद हैं। हम इनसे इस आज की इनागुरेशन के हवाले से भी बात करेंगे और इस एजुकेशन सिस्टम के हवाले से भी बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि सर ये एक हाउसिंग सेक्टर से निकल कर एजुकेशन में आना, एक तो ये बड़ा ज़बरदस्त चीज़ है, और ख़ास तौर पे एक ऐसे इलाके में। तो इस प्रोजेक्ट का बुनियादी जो मकसद था इसके आगाज़ का, उसके बारे में कुछ बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसका हमारा बुनियादी मकसद जो था वो हमारे मियां साहब जो हैं चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं अल-रहमान डेवलपर के, उनका विज़न था कि जी अगर हम बाहर लाहौर में अगर अच्छी एजुकेशन जो लोग बच्चे हासिल करते हैं और जो हमारे यहाँ डिप्राइव लोग हैं जो देहातों से जहाँ से वो बिलोंग करते हैं, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना एक बहुत अच्छा कॉलेज जो है वो हम यहाँ अपने इलाके में जो है वो दें। और सिर्फ यही नहीं, हमने एक पूरी चेन बनाई है। हमारी लाहौर सिटी यूनिवर्सिटी के नाम से हमारे पास चार्टर मिल चुका हुआ है, उस पर वर्किंग स्टार्ट है। हम सियालकोट में लाहौर सिटी स्कूल के नाम से एक लॉन्च कर रहे हैं स्कूल, लेकिन हमारा फर्स्ट जो था वो यही था कि हम अपने इलाके में जो है एक अच्छी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जो है उसको लेके चलें। साथ ही हम ये एक टेक्निकल कॉलेज है वो भी इंशाल्लाह जो ही ये स्टार्ट होगा, नेक्स्ट प्रोजेक्ट हमारा जो है
وہ ہوگا. تو سر ٹیکنیکل کالج بھی اسی کا حصہ ہوگا یا وہ علیحدہ سے اس جی پروجیکٹ وہ میں بھی اسی کا حصہ ہوگا, لیکن وہ الگ سے ہوگا کہ اس کی بلڈنگ جو ہے شاید ہم شروع میں تو یہیں سٹارٹ کریں, پھر جو ہی ہمیں وہ آگے جو اس کی پروگریس ہے وہ ہم الگ سے جو ہے نو ڈاؤٹ سر اس علاقے میں نارووال میں ظفروال میں ایجوکیشن جو ہے اس کی صورتحال بہت بہتر ہے, جبکہ دیگر علاقوں کی نسبت یا اضلاع کی نسبت. تو سر یہ درست ہے کہ اپنے علاقے میں اس طرح کے پروجیکٹ کرنا, لیکن سر یہ چیز پرائیویٹ سیکٹر میں جب ہم ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں تو وہ بہت زیادہ مہنگی نظر آتی ہے, بہت زیادہ مشکل بھی ہے والدین کے لیے بھی, اسٹوڈنٹس کے لیے بھی. تو اس کے بارے میں تھوڑا سا ظاہر ہے اس علاقے میں تو میرا خیال ہے آمدن کے اعتبار سے لوگ بہت زیادہ کمانے والے نہیں ہیں. ہاں یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ہمارے علاقے میں وہ والی پیئنگ کلاس نہیں ہے, لیکن ہم کوشش کریں گے کہ ہم جو ہے وہ ان کو سبسڈائزڈ ریٹس پہ جو ہیں جو کم فیسز پہ ہے ہم اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ اپنی لے کے چلیں. اس کی آپ کو میں ایگزامپل دیتا ہوں کہ ہمارے لاہور میں الرحمان گارڈن فیز 3 میں 2 اسکول چل رہے ہیں, ایک گرلز اور ایک بوائز, جو ہمارا نو پرافٹ نو لاس پہ چل رہا ہے, اور ماشاءاللہ اس وقت ہمارے پاس 1000 کے قریب اسٹوڈنٹس ہیں وہاں پہ جن کو ہم بڑے نامنل فیسز پہ جو ہے وہ ہم پڑھا رہے ہیں. تو سر جی یہ اس خاص طور پہ اس ایجوکیشن سسٹم کو جو آپ لا رہے ہیں اس کا دیگر سے ہم اگر موازنہ کرنا چاہیں تو اس میں کیا آپ نے بنیادی فرق رکھا ہے؟ ایک تو فیسوں کا آپ نے بتا دیا کہ پیرنٹس کے لیے بھی آسانی ہوگی, اسٹوڈنٹس کے لیے بھی, اور دوسرا آپ نے بتایا کہ ایجوکیشن ٹیکنیکل ایجوکیشن جو اسکل پرسن تیار کریں گے, اس کے علاوہ آپ نے اس میں کیا انفرادیت رکھی ہے؟ اس میں آپ دیکھیں گے جو کیمپس ہمارا ہوگا وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ کیمپس ہوگا, ہر طرح کی فیسلٹی ہوگی, کمپیوٹر لیبس ہوں گی, دوسری جتنی بھی لیبس ہیں وہ اویلیبل ہوں گی. ہم کوشش کریں گے کہ جو ہماری فیکلٹی ممبر ہیں ان کو ہم لاہور سے کچھ ایسے ٹیچر لے کے ہیں جن کو ہم یہاں ریزیڈنس بھی دیں گے, ان کی وہ ضروریات کا خیال بھی رکھیں گے. تو ہم کمپٹیشن تو خیر کسی سے نہیں کرنا چاہ رہے کہ ہم کسی کے کمپٹیٹر ہیں, لیکن یہ ہے کہ ہم کوالٹی ایجوکیشن پہ بلیو کرتے ہیں اور کوالٹی ایجوکیشن جو ہے وہ ہم انشاءاللہ دیں گے. بہت شکریہ سر. ویورز آپ نے سنا محمد ادریس صاحب کی گفتگو. جیسا کہ اس پروجیکٹ کے حوالے سے نظر آ رہا ہے, جیسے کہ ہم سننے میں آ رہا ہے, اور ہم انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ یہ جو یہاں پہ لاہور سٹی کالج ظفروال کیمپس بننے جا رہا ہے یہ نہ صرف اپنے علاقے کے تعلیمی معیار کو بھی بلند کرے گا بلکہ یہاں کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ساتھ والدین کے لیے بھی آسانیوں کا باعث بنے گا. الرحمان ایجوکیشن سسٹم کے جو رجسٹرار ہیں طارق عصمت صاحب وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج جیسا میں نے آپ کو بتایا لاہور سٹی کالج ظفروال کیمپس کا گراؤنڈ بریکنگ ہونے جا رہی ہے, تو اس پروجیکٹ کے حوالے سے بھی ہم طارق صاحب سے پوچھیں گے, اور اوور آل جو ایجوکیشن سسٹم یہ لا رہے ہیں اس سوسائٹی میں یقیناً تعلیمی معیار کی بہتری کے لیے ہوگا. تو طارق صاحب اس آج کا جو ایونٹ ہے سر گراؤنڈ بریکنگ ایک ایسے علاقے میں جہاں پہ ایسا تصور نہیں تھا, تو اس کے بارے میں تھوڑی سی بتائیے. جی الرحمان ڈیولپرس کا اب سارے جس طرح سے دوست جانتے ہیں کہ یہ بڑا ریناؤنڈ ڈیولپرس ہیں اور ان کا پروجیکٹ لاہور میں بہت سارے پروجیکٹ ہیں, سیالکوٹ میں ہیں. تو یہ چاہتے تھے میاں مشتاق صاحب اور میاں رزاق صاحب کے ویژن یہ تھا کہ ایجوکیشن میں کیونکہ ہم اپنے جو سوسائٹیز ہیں اس کے اندر جتنے بھی ڈیولپ کرتے ہیں اس میں ہم اپنے ریزیڈنٹس کو اور ارد گرد کے علاقے کو تمام کو فیسیلیٹیٹ کریں اور ایجوکیشن میں جو کمیاں ہیں جو کوتاہیاں ہیں اس میں اپنا حصہ ڈالیں. اس میں پیسے کمانا آبجیکٹیو ان کا نہیں ہے, وہ چاہتے ہیں کہ اس ایجوکیشن کے سسٹم میں ہم ریزیڈنٹس کو اور ارد گرد کے لوگوں کو اپنے علاقے کے لوگوں کو ان کو فیسیلیٹیٹ کریں اور بیسٹ پاسبل ایجوکیشن پرووائڈ کریں. اس میں میاں مشتاق صاحب اور میاں رزاق صاحب کا کیونکہ تعلق ظفروال سے ہی ہے تو وہ چاہتے تھے اپنے علاقے کے لوگوں کو, یہ انہوں نے 5 ایکڑ پر محیط یہ زمین ایلوکیٹ کر دی ہے ایک کالج کے لیے. اس کے علاوہ ان کا سگیاں میں ایک یونیورسٹی کا پروجیکٹ بھی انڈر کنسٹرکشن ہے جس کو وہ بھی سٹارٹ کرنی ہے یونیورسٹی انشاءاللہ بہت جلد. تو اس علاقے کے لوگوں کو اور ارد گرد کے جتنا بھی قصبے ہیں دیہات ہیں وہاں کے تمام اسٹوڈنٹس کو نہ صرف فارمل ایجوکیشن بلکہ ٹیکنیکل ایجوکیشن میں بھی فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اور ان کو بیسٹ پاسبل ایجوکیشن پرووائڈ کرنے کے لیے انہوں نے یہ اقدام اٹھایا ہے اور یہ سارا علاقے کی فلاح کے لیے ہے.
تو یقیناً سر اس سے ظاہر ہے یہاں کے نوجوانوں کو بچوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا اور والدین کو بھی ہوگا. ظاہر ہے آپ بھی جانتے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر میں فیس کا بڑا ایشو ہے, تو اس علاقے میں اپنے ہی علاقے میں کام کرنا بہت بڑی بات ہے. اچھا سر, یہ پروجیکٹ آپ کے خیال میں کتنے عرصے میں مکمل ہو سکتا ہے؟ یہ میکسیمم 1 سال میں آپریٹو ہو جائے گا انشاءاللہ, اور ہم اس پہ کلاسز اگلے سیشن سے ہم انشاءاللہ جو جولائی اگست کا سیشن ہے اس کے بعد ہم انشاءاللہ ایڈمیشنز لیں گے نیکسٹ اس کے اندر. جی ویئرز, آپ نے دیکھا لاہور سٹی کالج ظفروال کیمپس کا جو ہے گراؤنڈ بریکنگ ہو چکی ہے. الرحمان ڈیولپرز کے سی ای او میاں محمد مشتاق اور جو الرحمان ایجوکیشن سسٹم ہے اس کے جو پروجیکٹ ڈائریکٹر ہیں محمد ادریس صاحب, اور دیگر احباب جن میں رجسٹرار طارق عصمت صاحب بھی ہیں, اور بہت سے مصاحبین علاقے کے لوگ اس تقریب میں شامل تھے. اور ابھی ہم نے دیکھا کہ میاں محمد مشتاق صاحب نے باقاعدہ خود اس کی گراؤنڈ بریکنگ کی ہے, اور یہ ابھی جن خیالات کا اظہار کیا انہوں نے, اور جس طرح وہ ایجوکیشن سسٹم کو لے کے آ رہے ہیں اور جس طرح وہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں, امید کی جا سکتی ہے کہ یہ تعلیمی ادارہ جو ہے نہ صرف علاقے کی ترقی کا باعث بنے گا بلکہ یہاں کا ایجوکیشن ریٹ بہتر ہوگا اور یہاں کے بچوں کو بہت فائدہ ہوگا. اور جیسے انہوں نے بتایا کہ اس کے ساتھ ساتھ وہ مستقبل میں ٹیکنیکل ایجوکیشن کا بھی تعلیم کا اہتمام کریں گے. یقیناً صرف گریجویٹس پیدا کرنے کی بجائے اسکل پرسن پیدا کرنے سے ہی ملک ترقی کرے گا. ہم دعا گو ہیں کہ الرحمان ڈیولپرز کا جو ایجوکیشن پروجیکٹ ہے اس کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے, اور ایسے بہت سارے منصوبے ابھی پائپ لائن میں ہیں. جیسے جیسے ان منصوبوں کا آغاز ہوگا, یہاں پہ بلڈنگ کھڑی ہوگی, ہم دوبارہ آئیں گے, یہاں آنے والے اسٹوڈنٹس کے ساتھ بات چیت کریں گے, اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ کیمپس جو ہے یہاں کے والدین کے لیے بھی مالی اعتبار سے بہت آسانیاں پیدا کرے گا. خواجہ آفتاب حسن.